السلام علیکم، سچ نیوز کے علاقائی خبرنامے کے ساتھ میں ہوں احسن رضا۔ علاقائی ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں اور آپ کو بتائیں کہ ادویات کی قیمتوں میں اضافے سے شہری پریشان ہیں۔ جہلم کی شہریوں کا کہنا ہے کہ عام آدمی کو کب تبدیلی سرکار ریلیف دے گی، ادویات نہ خریدیں تو مر جائیں اور اگر خریدیں تو روٹی کہاں سے کھائیں۔ حکومت متوسط طبقے کو ریلیف دینے کے وعدے پورے کرے، مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے بابر حسین سے۔ جی بابر، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ اجی بالکل، اس وقت جو حکومت ہے وہ بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ عام صارف کو ریلیف دینے کے جو وعدے ہیں وہ بالکل نظر نہیں آ رہے۔ حالیہ جو ادویات کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے، شہری سخت پریشان ہے۔ جان بچانے والی لائف سیونگ ڈرگز کی جو قیمتوں میں اضافہ ہے وہ عام شہری کو ریلیف کب ملے گا؟ شہریوں کا کہنا ہے کہ دوائیوں کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے، اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں آگے اضافہ ہو چکا ہے اور غریب اور متوسط طبقہ جو ہے سخت پریشان ہے، اس کے گھریلو بجٹ متاثر ہو گئے۔ اگر کوئی بندہ بیمار ہو جاتا ہے، وہ دوائیوں کی خریداری کے لیے آتا ہے تو دوائیوں کی قیمتیں جو پچھلے دنوں سے 30 سے 35% اس میں اضافہ ہوا ہے۔ لائف سیونگ ڈرگز کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے شہریوں نے مسترد کر کے ان کا کہنا ہے کہ حکومت کا ریلیف دینے کے وعدے کب پورے ہوں گے؟ تبدیلی سرکار نے جو وعدے کیے تھے کہ عام صارف کو، عام عوام کو ریلیف دے گا، وہ ریلیف کب ملے گا؟ ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے غریب اور متوسط طبقہ جو ہے وہ سخت پریشان ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے ادویات کی قیمتوں کو واپس لینے کے لیے نوٹس تو لیا تھا، لیکن تاحال آج بھی ادویات کی قیمتیں جو ہیں وہ اپنی، وہ جو اضافہ ہوا تھا اسی جگہ پہ قائم دائم ہے۔ نہ تو ان کو کم کیا جا رہا ہے، اور ادویات کی قیمتوں کو اگر کم نہ کیا گیا تو جو شہری ہیں جو اپنی جان بچانے کے لیے ادویات استعمال کرتے ہیں ان کے لیے سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ حکومت کو ریلیف دینا چاہیے اور ادویات کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے اسے فی الفور واپس لیا جائے تاکہ عام عوام کو اس کا ریلیف ملے۔ جی صحیح، ادویات کی قیمتوں میں کمی کی جائے تاکہ جہلم کے شہریوں کو اس کا ریلیف مل سکے۔ بہت شکریہ بابر حسین آپ کا تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔